बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 18 जुलाई है, साल 2021। शेख रशीद ने बिलावल को मुंह तोड़ जवाब दिया है। अफगान सफीर की बेटी के अगवा के मामले में कड़ियां से कड़ियां मिल चुकी हैं। अब ये वाकया इस्लामाबाद की हदूद से निकलकर रावलपिंडी की हदूद में दाखिल हो गया है। क्या मजीद शकूक व शुबहात पैदा हो गए हैं? बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है जिस पर आज वीडियो के अंदर तफसील के साथ बात करेंगे। लेकिन पहले जिक्र करेंगे कि बिलावल ने एक बड़ी डिमांड की है और वो डिमांड है वजीर दाखिला शेख रशीद के इस्तीफे की। गुज़श्ता वीडियो में मैं जिक्र कर चुका हूं। अब उसकी बुनियादी वजह क्या है? उनका कहना यह है कि हालिया जिस तरह के वाकयात हो रहे हैं, खास तौर पर अफगानिस्तान के सफीर की बेटी का इस्लामाबाद से अगवा होना, यह बहुत संगीन मामला है। इसलिए इसकी बुनियादी जिम्मेदारी वजीर दाखिला की है। बहुत सारी मुल्क की सिक्योरिटी एजेंसी बराह रास्त उसके अंडर है, लिहाजा उसको रिजाइन करना चाहिए। मैं समझता हूं नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, तमाम अपोजिशन जमातों को ये हक हासिल है, जब भी इस तरह का कोई वाकया होता है तो उसके बाद वो हुकूमत से ये डिमांड करें ताकि हुकूमत प्रेशराइज हो, सिक्योरिटी एजेंसी प्रेशराइज हो और जल्द अज जल्द जो है इन मामलात का तदारक किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ मुझे बड़ी हैरत होती है, काश सिंध के हालात बेहतर होते, सिंध सूबे को मॉडल बनाया जाता और दिखाया जाता कि ये पंजाब, केपी के और बलूचिस्तान के जो सूबे हैं वो सिंध से ये सीखे। हम पुलिस के अंदर ये रिफॉर्म्स लेकर आए हैं, हेल्थ में ये लेकर आए हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट में ये लेकर आए हैं, रेवेन्यू में ये लेकर आए हैं, तो डिपार्टमेंट्स के अंदर कोई बेहतरी आती। लेकिन पूरे सिंध के अंदर रिश्वत और सिफारिश का आम कल्चर है। बड़े बड़े चोर, डकैत और भत्ता माफिया वहां पर ऑपरेट हो रहे हैं। वहां डाकुओं ने 6-7 जिलों के अंदर लोगों का जीना महाल किया हुआ है। दूसरी तरफ एक पटवारी साहब पकड़े गए, लेकिन इसके साथ ही नैब ने तहकीकात की शुरू कर दी है। जो वफाकी हुकूमत से 350 अरब रुपए का फंड सिंध ने लिया, वो कहां लगा ग्राउंड पर उसका कुछ नजर नहीं आ रहा। हालांकि नैब जब किसी मामले को पकड़ता है तो उसका मतलब यही होता है कि अब ये खूह खाते हैं, इसने मंतकी अंजाम को नहीं पहुंचना। लेकिन फिर भी एक बड़ी डेवलपमेंट है। अभी आज की ये खबर है, एक पटवारी साहब पकड़े गए, ग्रेड 9 के ये मुलाजम है और वहां पर उन्होंने नैब ने ये पटवारी अबू बकर जोखियों के खिलाफ तहकीकात का आगाज किया है। तहकीकात का क्यों आगाज किया है कि नैब ने मुख्तार कार गुडाब से मिलने वाला रिकॉर्ड से रेफरेंस के लिए रिपोर्ट तैयार कर ली है, जिसके मुताबिक अबू बकर जोखियों की अराजी से मुताल्लिक नैब ने मुख्तार कार से रिपोर्ट तलब की। नैब की दस्तावेजात पर मुख्तार कार ने अराजी की तस्दीकी रिपोर्ट 1 माह की ताखीर से जमा करवाई। ग्रेड 9 के पटवारी अबू बकर जोखियों को दया, काठोर और बोलारी में सैकड़ों एकड़ अराजी का इंकशाफ हुआ है। अब ये एक पटवारी साहब सैकड़ों अराजी, जो एकड़ अराजी है, कीमती अराजी अरबों रुपए की, ये इनकी मलकियत के अंदर है। अब जब तहकीकात की तो पता चला कि ये कोई अफसर है, उसके फ्रंट मैन के तौर पर कर रहे हैं। अब इन्होंने वो जो प्रॉपर्टी है वो आगे अपने रिश्तेदारों के नाम मुंतकिल कर दी है और नैब ने आज जो है वो उनका तहकीकात का आगाज किया और इस बंदे की आखिरी पोस्टिंग जिला गरबी में कराची के अंदर हुई है। अब ये बड़ी अजीब किस्म की सूरत हाल है पूरे सिंध के अंदर। पंजाब में, केपी के, बलूचिस्तान के अंदर भी इस तरह के वाकयात होते हैं, लेकिन सिंध के अंदर तो अंधेर नगरी मची हुई है और मीडिया इस पर बात नहीं करता। वो ऐसे है, या तो बिका हुआ है, बिलावल का काना है, या फिर वो वैसे बिलावल उनका कजन है। तो इस तरीके से वफाक की थोड़ा सा मामला हो उसको भी उठाया जाता है, लेकिन सिंध को नहीं उठाया जाता। ये चीज आप देखने की जरूरत है। अब यहां पर जो अफगानिस्तान के सफीर की बेटी का मामला है, ये अजीब रुख अख्तियार कर गया। वजीर दाखिला शेख रशीद ने आज एक प्रेस ब्रीफिंग दी और उसके अंदर उन्होंने तफसीलात से आगाह किया है। इसके अंदर कुछ शकूक व शुबहात पैदा हो चुके हैं। अगरचे मैं वो अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता जो आप कमेंट के अंदर करते हैं, क्योंकि ये दो मुल्कों का मामला है और इस वक्त जो है एक माहौल बड़ा अजीब हो गया है। अब ये कि एक तो आपको कई दफा ये आप सुन चुके कि इसका वहां से निकलना सफारत खाने से अकेले, मोबाइल फोन इसके पास था, घर था, किसी मुलाजिम के पास था, ये भी मशकूक हो गया मामला। अब यहां से टैक्सी के जरिए जाना और फिर ये सिर्फ अब इस्लामाबाद नहीं बल्कि रावलपिंडी की हदूद में ये मामला दाखिल हो गया। सबसे पहले मैं आपके सामने रखता हूं कि शेख रशीद ने आज क्या कहा। उन्होंने कहा कि अफगान सफीर की बेटी के मुबैना अगवा के मुल्जमान 1-2 रोज के अंदर गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। चूंकि 2 आम गिरफ्तारियां हो चुकी हैं, एक बंदे को और गिरफ्तार करना है तो समझे
اس وقت جو ہمارے ادارے ہیں وہ ٹاپ تک پہنچے ہوئے ہیں، لیکن یہ ایسے ہی نہ ہو شیخ رشید کا معاملہ جیسے انہوں نے اسد طور کے معاملے کے اندر کہا، لیکن آج تک وہ بندے پکڑے نہیں گئے۔ اب معاملے کی جیسے جیسی تحقیقات کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ کڑیاں سے کڑیاں ملی جا رہی ہیں۔ اب انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے واقعے میں ملوث ملزمان کو فوری گرفتار کرنے کی ہدایت کی۔ عمران خان نے حکم دیا کہ افغان سفیر کے کیس کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ بھارت نے افغان سفیر کی بیٹی کے اغوا کیس کو بہت اچھالا۔ بھارت پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے اپنا میڈیا استعمال کرتا ہے۔ اغوا واقعے سے متعلق تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ افغان سفیر کی بیٹی گھر سے پیدل نکلی، ٹیکسی سے کھڈا مارکیٹ گئی۔ اب یہ کھڈا مارکیٹ جو ہے یہ بتا رہے ہیں کہ راولپنڈی کے اندر ہے۔ لڑکی F6 سے گھر جا سکتی ہے، لیکن چونکہ یہ راولپنڈی اسلام آباد کی اس حدود کے بالکل ساتھ ہے تو اس لیے یہ کھڈا مارکیٹ پہنچی ہے، اور کھڈا مارکیٹ کے اندر وہ کیا خریداری کرنے کے لیے گئی ہے یہ لوگ اس پر بہرحال حیران ہیں، لیکن F9 جانے کو ترجیح دی۔ اب یہ لڑکی F6 میں گھر جا سکتی تھی، یہ شیخ رشید سوال اٹھا رہے ہیں، گھر جا سکتی تھی لیکن وہ F9 جانے کو انہوں نے ترجیح دی۔ اس کے کھڈا مارکیٹ سے راولپنڈی جانے کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ کھڈا مارکیٹ سے یہ راولپنڈی کی طرف گئی ہے، یہ اس پر تحقیقات ہو رہی ہے۔ کھڈا مارکیٹ تو چلو اسلام آباد کی حدود میں ہے۔ واقعہ 16 جولائی کو ہوا۔ یہ خود وزیر داخلہ جو ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے آپ کچھ شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے ہیں، ملک کا وزیر داخلہ بھی اپنے الفاظ کے ذریعے کچھ بتانا چاہتا ہے کہ شاید اس معاملے کے اندر شکوک و شبہات زیادہ پیدا ہو گئے۔ اس خاتون کا اس طریقے سے نکلنا اور اس طریقے سے ادھر ادھر ہو کے راولپنڈی جانا، اور پھر یہ جو پورے چیز ہے اس کو دیکھا جا رہا ہے، لیکن ابھی چونکہ اممیچور معاملات ہیں تو اس طریقے سے دو ممالک کا ریلیشن کا مسئلہ ہے، وہ بات نہیں کی جا سکتی۔ اب وہ کہتے ہیں کہ خطے میں جو اس وقت 16 جولائی کو یہ واقعہ ہوا، رپورٹ کل کیا گیا، امید ہے 1-2 روز میں ملزمان گرفتار ہو جائیں گے۔ خطے میں پاکستان کی اہمیت بہت بڑھ چکی ہے۔ وزیر اعظم کی خارجہ پالیسی کی دنیا میں مقبولیت ہے۔ کل بدریہ ہیلی کاپٹر 15 لوگ داسو گئے، داسو میں کام بند ہونے کی افواہیں پھیلائی گئی، اور چین کے ساتھ مل کر داسو واقعے کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ پاک سرزمین کو افغانستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، اور افغانستان سے بھی یہی توقع رکھیں گے۔ اب یہ جو لڑکی ہے اس کو اسلام آباد سے راولپنڈی لے جایا گیا، یا یہ جس طریقے سے بھی، بہرحال اور کچھ جو سوالات ہیں اس کے اندر مزید گہرے ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وزیر داخلہ نے بھی جس طریقے سے اس کو بیان کیا ہے، جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں، اب راولپنڈی سے جو CCTV فوٹیج ہے، اسلام آباد کے جو راستوں کے فوٹیج ہیں وہ لیے جا رہے ہیں۔ 2 ٹیکسی ڈرائیور گرفتار ہو چکے ہیں، ایک بندہ جو ہے وہ ابھی گرفتاری کی کوششوں کے اندر ادارے ہیں۔ امید ہے کہ وہ بندہ پکڑا جائے گا تو پوری صورتحال جو ہے وہ کھل کر سامنے آئے گی، اور وہ مونا خان نے جو انڈیپینڈنٹ اردو پر لکھتی ہیں، بڑی زبردست انہوں نے اس حوالے سے تحقیقی سٹوری بنائی ہے، اور اس میں وہ بتاتے ہیں کہ یہ پورے واقعے کے اندر جو بیٹی ہے ان کی، وہ کچھ جو ہے وہ چیزیں متضاد ایسے آ رہی ہیں، اور میں نے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ٹیلی فون اس بچی کے پاس تھا، گھر تھا، ڈرائیور کے پاس تھا، اس حوالے سے متضاد اطلاعات آئیں۔ پھر ایک دن بعد واقعے کا ہونا اور رپورٹ ہونا اور جمع کروانا درخواست، اور اس کے اندر بہت سارا شاید پاکستان کے خلاف کچھ جو مٹیریل ہے وہ کلیکٹ کیا جا رہا ہے، اور بھارتی میڈیا نے جس طریقے سے اس معاملے کو ہوا دی ہے، اور طبقہ ملامتیہ کے صحافیوں نے پاکستان کے خلاف اس کو ایک استعمال کرنے کی کوشش کی ہے، تو یہ بہت ساری چیزیں اس حوالے سے ہماری ایجنسیز دیکھ رہی ہیں، ان کو دیکھنا بھی چاہیے۔ لیکن اس وقت جو پے در پے واقعات ہو رہے ہیں، ایک تو پاکستانی کی حیثیت سے ہماری ہر بندے کی ذمہ داری ہے ارد گرد نگاہ رکھے، دوسرا جو حکومت ہے ان کو اس وقت جو ادارے ہیں خاص طور پر وہ بہت محنت کر رہے ہیں، بہت ایفیشنسی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، لیکن پولیس ڈپارٹمنٹ ہو، FCO ہو، رینجر ہو، اور باقی جو ہماری ایجنسیز ہیں ان کو مزید اپنی کارکردگی عوام کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس ماحول کے اندر آپ یوں سمجھیے کہ اس ملک کو تقسیم کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ ایک تو ویسے تقسیم کی بات ہے جس کے اندر BLA ہے اور کچھ ایسی تنظیمیں ہیں جنہوں نے ہتھیار اٹھا لیے، اور کچھ لوگ یہاں پر فکری دہشت گرد ہیں جو جب بھی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو وہ پاکستان کے دشمنوں والا بیانیہ ان کا بیانیہ ہوتا ہے، اور بدقسمتی کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ ہم اس ملک کے بڑے وفادار ہیں، اور ہماری اصل جو سول
سپریمیسی ہے اس کے لبادے کے اندر وہ ساری کاروائیاں کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں ضرور جو ہے وہ ہمارے اداروں کے جو سوالات ہیں اداروں پر وہ مزید ان کو ابھارنے کی کوشش کر رہی ہیں. بہرحال یہ آپ کو دہشت گردوں کا کلا کما کرنا ہے اور ان کے جو نظریاتی اور فکری روٹس ہیں ان کو بھی ختم کرنا پڑے گا. اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.